बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान आफाक मदमीर। आज हमारे साथ बहुत ही मुल्क के नामवर हमारे मुअज़्ज़ज़ शख्सियत मोहतरम जनाब शमसुद्दीन शिगरी साहिब, जो कि बहुत सारी किताबों के मुसन्निफ़ भी हैं, अदीब हैं। आप मोहतरम लेक्चरार हैं कराची यूनिवर्सिटी में, और बैन अल मज़ाहिब और बैन अल मसालिक के ऊपर आपकी बहुत ज़्यादा काविशें हैं, और इस हवाले से आपकी नुमाया खिदमत हैं। आपको हम अपने आज वक़्त देने पर आपके मशकूर हैं और बहुत आपको शुक्रिया खुशामदीद आपका, कहते हैं। मेहरबानी। मोहतरम, बिला तमहीद हम आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए चंद ऐसे सवालात जो आज माशरती एतबार से जो हालात हमारे सामने हैं, जो अदम बर्दाश्त और मजहबी मुनाफरत और हमारे नौजवानों के अंदर जिस तरीके से तकसीम दर तकसीम और अदम बर्दाश्त का एक रुझान पैदा हो रहा है, तो इस सारी सूरत हाल को अपने पेश नज़र रखते हुए वो क्या तरीक़ाकार हो सकता है जिससे माशरती एतबार से हम मसलकी हम आहंगी की तरफ बढ़ सकें। उनके लिए ऐसे क्या इक़दामात हों जो हम बहैसियत माशरे के एक फ़र्द होने के या मजहबी लीडर होने के, वो क्या किरदार और क्या अमल हो सकता है जिससे मसलकी हम आहंगी पैदा हो। चले जी, बहुत शुक्रिया आफाक मीर साहब ने हमें मदऊ किया, गुफ्तगू का मौका दिया, और जितना इन्होंने हमारा तारुफ़ कराया हम उसके मुकाबले पे बहुत नीचे। बहरहाल इनकी मोहब्बत है, इन्होंने इतने सारे अल्फाज हमारे लिए कहे। देखें मीर साहब, मसला ये है कि जो मसलक के जो इख्तलाफात है, अच्छा ये हर मज़हब के अंदर है, उसमें गिरोह बने, फ़िरक़े बने, इख्तलाफात है, तो ये कोई मायूब चीज़ नहीं है, बुरी चीज़ नहीं है, ठीक है। बल्कि एक हुज़ूर के एक हदीस को, जिसको हमारे सलफ़ी हज़रात मुहद्दिसान नुक़्ते नज़र से ज़ईफ़ करार देते हैं, लेकिन बाकी अहले सुन्नत के नज़दीक वो हदीस काबिल इस्तिशाद है कि मेरे उम्मत के उलमा का इख्तलाफ या मेरी उम्मत का इख्तलाफ रहमत है। तो क्यों ये हुज़ूर ने फरमाया, उनकी तरफ ये रिवायत मंसूब है। इसकी वजह यह है कि खुदा का जो कायनात के अंदर जो नज़म नज़र आता है हमें, खुदा ने जिसने कायनात बनाई उसके अंदर तनव्वु है, फितरत के अंदर तनव्वु है, ठीक है। बेईन ही इंसान के फ़िक्र में भी तनव्वु है, ठीक है। तो उस फ़िक्र के तनव्वु का इजहार जो है वो इन इख्तलाफात के साथ होता है। तो अगर हम चाहें तो हम उस फ़िक्री तनव्वु को माशरे के लिए खूबसूरत भी बना सकते हैं, और अगर हम चाहें तो उसी को बदसूरती का ज़रिया ही बना सकते हैं, ठीक है। तो अब चूँकि वो इख्तलाफ बजाय रहमत के वो ज़हमत के तौर पर हमारे सामने, तो इसलिए हम सब परेशान हैं कि भाई ये क्या हुआ। तो हमारा इस पे तालिब इल्माना जो नुक़्ते नज़र है वो यही है कि पहले तो ये समझा जाए कि ख़ुद इख्तलाफ फ़ी नफ्सिही क्या है। ये आम आदमी को उसकी लेवल पे जाके हमें समझाना पड़ेगा। आप जैसे दानिश्वर हज़रात उलमा इकराम को तो ये बात पहले दिन से मालूम होती है कि इख्तलाफ क्या है, इख्तलाफ की किस्में क्या है, और फिर उन इख्तलाफ की किस्मों में से हर एक किस्म के अपने मुज़मिरात है। तो ये सब चीज़ें मुझे ऐसा लगता है बहैसियत तालिब इल्म, जब मैं अपने स्टूडेंट्स से बात करता हूँ या माशरे में आम लोगों से, दीन से दिलचस्पी रखने वालों से, तो बिल्कुल उन्होंने सबको मिक्स किया हुआ है, ठीक है ना। मैं अपनी बात मुख्तसर करने की कोशिश करूँगा। मिसाल के तौर पर अगर हम इख्तलाफ की किस्में करें ना, तो एक इख्तलाफ है रूहानियत और मादियत का। जब आप रूहानियत और मादियत के इख्तलाफ की बात करते हैं तो तमाम मज़ाहिब एक तरफ, ला मज़हब एक तरफ हो जाता है। ये बहुत बुनियादी इख्तलाफ है। इस जगह क्या होगा, हिंदू, सिख, यहूदी, ईसाई, मुसलमान वो एक तरफ, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि ये कायनात की मादी ताबीर की बजाय रूहानी ताबीर देते हैं, जिनको हम मुल्हिदीन कहते हैं, वो दूसरी तरफ चला जाएंगे। तो एक तो ये किस्म, ये बहुत बड़ा इख्तलाफ है, यानी इंतहाई उसूली इख्तलाफ है। दूसरी जो किस्म है वो है कुफ्र और इस्लाम का, यानी इस्लाम बतौर दीन मज़हब और बाकी दुनिया के मज़ाहिब। तो ये एक कुफ्र और इस्लाम का इख्तलाफ हो गया। तो इस सूरत में क्या होगा, इस्लाम इधर है और जो इस्लाम को न मानने वाला वो दूसरा गिरोह। जो इधर है इस्लाम के इसमें कौन आएगा, शिया, सुन्नी, देवबंदी, बरेलवी, वहाबी, सब इसमें आएंगे, ठीक है। ये दूसरी किस्म है। तीसरी किस्म है जो जिसको हम कहते हैं हक़ और बातिल का इख्तलाफ। हक़ और बातिल का जो इख्तलाफ है वो है जो मुअतज़िला, मुर्जिया, शिया इमामिया, शिया ज़ैदिया, शिया इस्माइलिया, अहले सुन्नत, इनके दरमियान जो इख्तलाफ है। क्यों? इनमें से हर एक का नुक्ता नज़र दूसरे की तकफीर का नहीं है, बल्कि बातिल होने का। यहाँ तक बिल्कुल दुरुस्त है। यानी मैं बहैसियत शिया अगर मैं सुन्नी को बातिल कहता हूँ, मेरे पास कुछ दलाइल है जिसकी बुनियाद में तकफीर नहीं कर रहा हूँ, काफिर नहीं कह रहा हूँ आपको। इसी तरह आप बहैसियत सुन्नी किसी शिया के बारे में आके तो शिया मसलक के बारे में कि ये बातिल है, तो बिल्कुल ठीक है, ठीक है ना। अच्छा, ये जो पहले वाला इख्तलाफ है उससे ये कम दर्जे का है। इसके बाद जो चौथा दर्जा आएगा वो है हम जिसको हम कहते हैं कि अफजल और मफजूल का इख्तलाफ, ठीक है। नहीं, बल्कि अफजल मफजूल को हम इसके बाद में बयान करेंगे। वो है ख़ता और सवाब, ठीक और ना ठीक, गलत और सही। यानी हनीफी फ़िक़्ह के ख्याल में शाफ़ी फ़िक़्ह के बहुत से मसाइल
غلط ہے، باطل نہیں ہے، کفر تو بہت دور چلا گیا نا، جی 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 غلط ہے، جی ٹھیک ہے. اسی لیے ایک قول امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی طرف منسوب ہے کہ ھذا رأینا وہو صحیح، ٹھیک ہے، یہ ہماری رائے ہے، ہم ابھی غور و فکر کر کے قرآن و سنت اس نتیجے پہ پہنچے، ہماری رائے یحتمل الخطأ، اس میں احتمال خطا ہے، ورأی غیرنا خطأ ویحتمل الصحیح. اتنا خوبصورت یہ ہے نا قول ہے امام صاحب کی طرف منسوب ہے. اس کو میں کہتا ہوں ہر بندہ ازبر کر لے تو انشاءاللہ بہت سے مسائل. جو میرا مخالف ہے اس کی رائے ہمارے نزدیک غلط ہے لیکن اس میں صحت کا امکان ہے. تو یہ جو چوتھا اختلاف کی جو چوتھی قسم ہے نا، یہ فقہی اختلافات ہے اور چند اشاعرہ اور ماتوریدیہ میں جو چند مسائل میں جزئی اختلاف، اس کو ہم کیا کہتے ہیں، خطا اور ثواب کا اختلاف. اس میں دیکھو نا، جب آپ اہل سنت کہتے ہیں تو حنفی، شافعی، مالکی فقہی مسالک کے طور پر، اور کلامی مسالک کی تو محدثین کا مسلک، اس کے ساتھ ساتھ آپ کا ماتوریدی، اور اس کے ساتھ اشریت، سب اہل سنت ہے، یہ اہل السنت والجماعت، ٹھیک ہے نا. اب آپ کے خیال میں یہ سب صحیح ہے، یعنی حق پر ہے چاروں کے چاروں، کفر اور اسلام کو تو مسئلہ ہی نہیں رہا نا. یہ چار پانچ جو جس کو ہم اہل سنت کی چھتری کے نیچے رکھ دیا، یہ ہم کہتے ہیں یہ حق پر ہے. اچھا جی، ہمارے مقابلے پہ جو بات ہے، ٹھیک ہے، تو یہ چوتھی قسم ہے جس کو، جو اب آپ کا حنفی کا شافعی سے، شافعی کا مالکی سے، مالکی کا حنبلی سے جو اختلاف ہے، یا امام ابو الحسن اشعری کا امام ماتوریدی سے جو اختلاف ہے چند مسائل میں، یہ کیا ہے، حق اور باطل نہیں ہے، یہ ہے خطا اور ثواب. آخری جو قسم اختلاف کی وہ ہے افضل اور مفضول. افضل اور مفضول کیا ہے؟ خود ایک فقہ کے دائرے میں رہتے ہوئے، یعنی حنفی فقہ میں آپ یہ کہیں گے بھئی ہمارے فقہ میں ایک قول امام اعظم کا ہے، ایک امام ابو یوسف کا ہے، ٹھیک ہے، صاحبین کا ہے. اب جی افضل کون سا ہے، زیادہ بہتر کیا ہے؟ مثال اس معاملے میں امام اعظم کا فتویٰ، اس معاملے میں امام ابو یوسف، یہ ہے نا. تو یہ مجھے ایسا لگتا ہے، میں نے خام خواہ بات بہت لمبی کر دی، کہ ہم علماء کی سطح پہ مجھے ایسا لگتا ہے طالب علم کے طور پر کہ اختلاف کی یہ قسمیں بالکل واضح نہیں ہے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک تو ہم اختلاف کی قسمیں، پھر آداب اختلاف، اس کو اگر ہم اپنے نصاب کا حصہ بنائیں، مدارس میں، اسکول میں، خطبہ اپنے خطبوں میں بیان کریں، تو کافی چیزیں مجھے لگتا ہے مسئلے میں بہتری آ سکتی ہے. اختلاف ختم کرنے کے لیے جو لوگ اٹھتے ہیں نا میر صاحب، وہ بالکل احمقانہ حرکت ہے. بھئی اختلاف ختم نہیں کر سکتے نا. خدا نے قرآن میں کہہ دیا کہ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، خدا چاہتا تو تم سب کو ایک امت پہ رکھ دیتا، ٹھیک ہے. خدا چاہتا تو یہ سب کے سب مومن ہو جاتے ہیں، یعنی کفار کے بارے میں. تو اس کا مطلب یہ کہ یہ مسئلہ نہیں، مسئلے کا حل یہ ہے کہ اختلاف کیا ہے، اختلاف کی قسمیں کیا ہے، ان میں سے ہر قسم کے مضمرات کیا ہے، اس پہ بات کی جائے. دوسرا، چونکہ ہمارے ہم ملک میں جو سواد اعظم ہے وہ اہل سنت والجماعت ہے، اہل سنت والجماعت کا جو آفیشیل موقف ہے، اس کو کچھ شدت پسندوں نے، ہمارا خیال یہ ہے کہ انہوں نے ہائی جیک کیا، یعنی اس کو غلط انداز سے پیش کیا. مثال کے طور پر تشیع کی تکفیر کا مسئلہ ہے نا، آپ اس کا آفیشیل اہل سنت کا جو موقف ہے وہ شیعت کی اجتماعی تکفیر نہیں ہے، ٹھیک ہے. وہ کہتا ہے ہم 4 سوال پوچھیں گے، ان 4 سوال میں سے جو مثال کے تو تحریف قرآن کا ہم پوچھتے ہیں، جی ٹھیک ہے. اب آپ اپنے آپ کو کہتے ہیں سنی ہوں، میں آپ سے پوچھتا ہوں آپ قرآن کے اندر تحریف مانتے ہیں؟ آپ نعوذ باللہ کہتے ہیں میں نہیں مانتا ہوں، یعنی میں مانتا ہوں کہ قرآن میں تحریف ہوئی، تو آپ کیا ہو جائیں گے؟ مسلمان نہیں رہیں گے نا. تو یہ اہل سنت کا آفیشیل موقف ہے. اس کو بات میں پھیلا کر ہمیں ایسا لگتا ہے کہ کچھ لوگوں نے شدت پسندی کا راستہ اختیار کرتے ہوئے اس کو بالکل چھوڑ دیا اور یہ کہہ دیا شیعہ تو ہے ہی اس کے قائل. حالانکہ ایسا نہیں ہے. ان کے محققین، ان کے ہاں ٹھیک ہے روایتیں موجود ہیں تحریف کے اوپر، ان کے محققین علماء یہ کہتے ہیں ہم ان روایتوں کو نہیں مانتے. بعینی ہی اہل سنت کی کتاب بہت سی حدیث ہیں جس کو اہل سنت محققین نہیں مانتے. کچھ حدیثیں وہ جس کو ہمارے شیعہ لوگ لے کے کہتے تھے وہ سنیوں کی حدیث میں ہے، تو بھائی سنی علماء کی تحقیقات تو پڑھ لو نا آپ کہ ان کا کیا موقف. تو یہ ہے میرا خیال سے کہ ایک تو یہ تو علمی سطح پہ اوپر کی سطح پہ ہوگا. نیچے سطح پہ عوام کی سطح پہ آپ جیسے علماء کرام کا یہ بنتا ہے کہ وہ ان لوگوں کو یہ بتائے کہ بھئی ایک دوسرے کو ختم نہیں کیا جا سکتا، خدا کا منصوبہ یہ نہیں ہے، اختلاف رہے گا. ہاں اختلاف کے اظہار کے لیے جو حدود ہے اس کا آپ متعین کریں، اور جو متعین ہے آپ کے ملک میں اگر اس پہ عمل کیا جائے تو کافی حد تک یہ منافرتیں ختم ہو سکتی ہے. بالکل بہت ہی مدلل انداز میں، علمی انداز میں آپ نے اس بات کی وضاحت کی. اختلاف اور صحیح اور درست، حق باطل، سارے پہلوؤں پر آپ نے بڑی مدلل گفتگو کی. اس حوالے سے مسلکی ہم آہنگی کے لیے جو اس وقت معاشرے کے اندر جو بگاڑ پیدا ہوا ہے وہ جس بنیاد پہ بھی ہو، اب معاشرتی اعتبار سے ہم آہنگی پیدا کرنے کے لیے اور معاشرے کو پرامن بنانے کے لیے ایسے کیا اقدامات ہیں؟ چونکہ آپ اس حوالے سے عملاً کردار بھی نبھا رہے ہیں، تحریر کے ذریعے بھی اور اپنے عمل سے بھی، تو ہمیں ایسے اقدامات، کون سے ایسے ضروری اقدامات ہیں مختصراً آپ عرض کر دیں کہ جو اس وقت ہر معاشرے کے فرد کی ذمہ داری ہے وہ کیا کریں؟ دیکھیں اس کے دو پہلو، ایک تو ریاست کی ذمہ داری بنتی ہے، وہ چونکہ ہم اس کا قانون بنانا، قانون کا صحیح طرح سے نفاذ کرنا وہ ایک حد تک ہے،
لیکن جو اصل جو ضرورت ہے نا وہ ذہنوں میں تبدیلی ہے، وہ آپ جیسے لوگ کریں گے، ممبرس علماء کرام کریں گے، صحافی حضرات کریں گے، دانشور حضرات کریں گے، اساتذہ کریں گے، ٹھیک ہے. اس کے لیے وہی جو میں نے پہلے آپ کے سوال کے جواب میں بات کی اسی کو ایڈ کرتے ہوئے دوسرا جو ہے، جب ہم عوام کو یہ بتائیں گے، ٹھیک ہے، اپنے لوگوں کو یہ بتائیں گے کہ بھائی یہ جو مسلک ہے اور یہ ہمارا جو مسلک ہے، اس کے اندر جو اختلاف ہے وہ حق اور باطل کا اختلاف ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس حق اور باطل کے اختلاف میں اگر کسی شخص نے کوئی ایسے عقیدہ کا اظہار کیا جس کو ہم باطل سمجھتے تو اس اظہار پہ اس کا قتل نہیں بنتا، ٹھیک ہے، درست. اس کے ساتھ رشتہ داری ختم کر کے یا اس کو بالکل جلاوطن کر دینا یہ نہیں بنتا، اگر ہم دین کے دائرے میں رہے نا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے. یعنی آپ نے جب اس کی تکفیر نہیں کی، باطل کہا، تو نکاح ہو سکتا ہے، شادیاں ہو سکتی ہے، تدفین مسلمانوں کے قبرستان میں اس کی ہوگی، ٹھیک ہے، اس کے سارے معاملات مسلمانوں والے ہوں گے. اور اس کے لیے امام عشری کی کتاب سے بڑھ کر ہمارے پاس کوئی اور وہ ہے ہی نہیں. سب سے پہلی علم کلام کی مفصل کتاب اس سے پہلے امام اعظم کی ہے،